منہ پر بولنے والے بھی برداشت کی آخری حد تک پہنچ کر بولتے ہیں، رویوں کا شدید رد عمل انہیں بولنے پر مجبور کرتا ہے۔ لہجوں کی تلخی ان کی اپنی پیدا کردہ نہیں ہوتی، بلکہ اس کے پیچھے نفرتوں کی انتہا ہوتی ہے، انتہا ہوتی ہے۔ پوری زندگی میں کوئی ایک ایسا شخص بھی ہو کہ جو آپ کے دکھ سے دکھی اور خوشی پہ خوش ہوتا ہے، تو یقین کیجئے کہ وہ ایک ہی کافی ہے، کیونکہ وہ بس کوئی ایک ہی ہوتا ہے، ہر ایک نہیں، ہر ایک نہیں۔ لوگوں کو کھونے سے نہ ڈرو، ڈرو اس بات سے کہیں تم لوگوں کو خوش کرتے کرتے خود کو نہ کھو دو، خود کو نہ کھو دو۔ پیارے دوستو، اگر آج کا میسج آپ کو پسند آیا ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اور ایسی ہی ویڈیوز روزانہ حاصل کرنے کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔ خیر۔